हेलो जी मुस्कान जी, कैसी हैं आप? सॉरी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? जी ठीक है। आई एम सो सॉरी, मैंने बिल्कुल रियलाइज नहीं किया कि लाइव ऑलरेडी स्टार्ट हो गई थी। मैं ज्वाइन कर लिया था आप लोगों ने मुझे, और हमारी बहस चल रही थी यहाँ पर। अरे वाह, ये अच्छी बात है कि हर घर में बहस इस तरीके से चलनी चाहिए और इस्लाम के बारे में डिस्कशन होना चाहिए। और ये मैं समझता हूँ कि आज जो हमारा चैनल काम कर रहा है, ये लोगों के अंदर बेदारी ला रहा है कि भाई डिस्कशन करना है, गलत को गलत बोलना है, और जो उसको सही कह रहा है उसको साबित करना पड़ेगा कि कैसे सही है। तो हम खुश हुए, हमें अच्छा लगा। तो मुस्कान जी, अभी तक आप मुस्लिम हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। आई होप आपको याद हूँ मैं कि मैंने काफी महीनों पहले एक्चुअली ज्वाइन किया था, और मैंने बोला था मेरे मामा को मैं लेकर आऊंगी। अरे, मामा को या नाना को? कौन सी मामा वाली को, आप? मामा एक मामा। नाना को बोला था पिछले रमजान में, अभी रमजान आने वाला है, वो आज तक नाना को नहीं लेके आई, वो यूके में थी। नहीं, मामा मैं को आप मामा को, लेके आई हैं? जी मामा जी का बोला था मैंने। मैं ऑलमोस्ट अभी 3-4 महीने हो गए, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। मैंने बहुत कोशिश की कि उनको इनके मामा लेकर आऊं। आपके मामा आलिम है ना? जी, आलिम, कारी, काजी सारी डिग्रियां की हुई है उन्होंने। तो अभी है साथ में मामा जी आपके? जी, हम ही लोग बैठ के बहस कर रहे थे जो आपको इंटरप्ट कर रहे चलिए, थे अब बीच में। आपको, मुस्कान जी, आपको बहस करने की जी जरूरत नहीं है, आपके बिहाफ में हम बहस करेंगे। जरा जी मामा जी को आप माइक दे देंगी या नजदीक लेके आ जाएंगी? बिल्कुल, नहीं बिल्कुल, मैं अभी माइक दे दूंगी। बस मैं आपको इतना बता देना चाहती हूँ कि हम अब आराम से कोई, बात करेंगे, हाँ, वो तो गुस्ताखी नहीं अलग है, करेंगे। वो मैंने बोला था। जी, जी, बिल्कुल, प्लीज़ ख़्याल रखिएगा इस बात का, बिकॉज़ मैं कोई इश्यू जरूर। नहीं चाहती यहाँ पर, 110%। बिकॉज़ मैं ऑलरेडी 110। सबके सामने आ चुकी हूँ ऐसे। तो ठीक है, एक हम और ख्याल बात, रखेंगे। जी, जी, जी। प्लीज़, और एक और बात, मेन आप बड़ी-बड़ी टॉपिक्स पकड़िएगा, ऐसे छोटी-मोटी पकड़ेंगे वो जलेबी बनाते ही रहेंगे। तब से नहीं, मेरे आज का साथ वही टॉपिक खेल बहुत रही बड़ा हैं। है। आज का नहीं, टॉपिक आई एम सो इतना सॉरी, बड़ा। आज का टॉपिक मैंने देखा नहीं है, बट अगर आप पर्टिकुलरली एक टॉपिक को लेकर ये हाँ करेंगे, हाँ, पॉसिबल है कि वो भागने की कोशिश करें, तो नहीं, वो हम जो, भागने नहीं देंगे मुस्कान जी। मैं क्या कह रहा हूँ, आज का टॉपिक इतना बड़ा है कि इस पे 10 लाख का इनाम रखा हूं मैं। आप सोचो, छोटे मोटे टॉपिक पे 10 लाख का इनाम रखूंगा? जी नहीं, नहीं ना, टेंशन नहीं ले, नहीं, हम नहीं, भागने नहीं देंगे उनको। आप दीजिए ठीक है, उनको। ठीक है। लो, हेलो। जी जनाब, कैसे हैं आप? हाँ, सब दुआ है सर आपकी। आप दुआ कैसे है हैं? आप। हम भी ठीक है एकदम। आप ये मौलाना का कोर्स पूरा किए हुए हैं? जी। अच्छा, कहाँ तक पहुंचे, किस लेवल तक? मुफ्ती लेवल तक पहुंचे, कहाँ तक पहुंचे? हाँ, मुफ्ती हैं। अरे वाह, मुफ्ती है किधर, हाँ। देवबंद से फारिग है क्या? बरेलवी मकतबे फिक्र से ताल्लुक है आपका, या अहले हदीस नहीं, है? नहीं, कोई से भी मसलक से हमारा ताल्लुक नहीं है, हम इस्लाम से ताल्लुक रखते हैं, मुसलमान है। हाँ, लेकिन पढ़ाई जो आपने की है, मुझे हाँ, जहां तक मेरा इल्म है हिंदुस्तान के हाँ, बारे में, हाँ, कोई भी एक ऐसा मदरसा नहीं है जो मुफ्ती हाँ, का कोर्स करवाता हो जो किसी मसलक से ना जुड़ा हो, या जिसकी आइडियोलॉजी किसी मसलक से ना हो। तो जो 3 मेजर आइडियोलॉजी जो मुझे पता है, 4, हाँ, हाँ, शिया को मैं कंसिडर नहीं कर रहा हूँ, ऑब्वियसली आप शिया नहीं है। हाँ, तो जो अहले सुन्नत में से जो 3 मेजर कैटेगरीज है जिनके मदरसे हैं, जहाँ से मुफ्ती और ये सब कोर्स होता है, उसमें से जी, एक तो बरेलवी हजरात है, अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी। हाँ, एक है अहले सुन्नत वल जमात देवबंदी हजरात। और एक है हमारे अहले हदीस हजरात, सलफी जी, हजरात। जी। तो आप जिस मदरसे से फारिग है, ऑब्वियसली वो इन तीनों में से किसी ना किसी से तो जुड़े हुए हैं। तो कहाँ से आपने किया हुआ है? हमने देवबंद से किया हुआ है। थैंक यू, देवबंद से किया हुआ है। हाँ। देवबंदी हैं ओके, हमारे भाई। दैट्स गुड। तो मुफ्ती नाम क्या है साहब, आपका? ये कौन, अभी ये दूसरा आदमी कोई बोला क्या? नहीं, हमारे भाई बात कर रहे हैं, बोलो। अच्छा, भाई साहब भी आलिम है? नहीं, आलिम नहीं। अच्छा, तो आप बात करना पसंद करेंगे या भाई बात करना पसंद करेंगे? नहीं, जरूर दोनों साहिल बात साहब, कर दोनों से बात। दोनों से दोनों से दोनों से दोनों से बात करें, दोनों से चलिए, बात दोनों से हाँ, कर लेंगे, कोई मुश्किल नहीं। यार भाई हाँ, लोग, जितने लोग देख रहे हैं, सभी लोग जरा अपने जो भी हजरात सो गए हैं सबको भेजिए। आज हमारे साथ मुफ्ती साहब जुड़े हुए हैं, हमारे लिए ये एक सर्फ की बात है
کہ ہمارے چینل پہ بڑے زمانے بعد مفتی صاحب آئے ہیں. مفتی صاحب آپ کو بھی تقریباً 6300 لوگ لائیو دیکھ رہے ہیں اور آگے بھی دیکھیں گے, تو یہ چیز آپ کو بتا دیتا ہوں. اچھا, ایک آج کا جو مفتی ٹاپک ہے صاحب, مفتی صاحب اپنا اسم گرامی بتانا لوگوں کو پسند کریں گے کہ آپ کا اسم گرامی کیا ہے, یا آپ چھپانا چاہیں گے؟ رہنے دو ایسے ہی, رہنے نام دیں. کی کوئی ضرورت. ہاں, آپ کا نام کیا ہے سر؟ حضرت آدم. حضرت آدم. اور میرا نام ساحل. جی سر. نام آپ کا تو صحیح ہے یا ایسے ہی بول رہے ہیں ابن آدم کے حساب سے؟ نہیں, میں ابن آدم نہیں, میں خود آدم ہوں. اچھا, یہ ایک ڈسکشن نہیں ہے مفتی صاحب, یہ ابھی فی الحال یہ ڈسکشن نہیں ہے. آپ نے نام پوچھا, ہم نے نام بتا دیا, ٹھیک ہے. اصل ڈسکشن کی طرف آتے ہیں. آج کا ٹاپک ہے 10 لاکھ کا, اس پہ انعام ہے, آپ بھی جیت کے 10 لاکھ کو لے سکتے ہیں. نہیں, انعام نہیں چاہیے ہمارے کو, مسئلہ صحیح ہونا کوئی چاہیے. مشکل نہیں, ابھی ہاں لوگوں میں نہ فساد لیجیے. پھیلانے سے اچھا ہے لوگوں جی کو جی, صحیح کوئی معلومات مشکل, دینا چاہیے. آپ بالکل صحیح معلومات دیجیے گا, انعام نہیں لیجیے, وہ آپ کے اوپر ہے. لینا چاہتے تو ہم دے دیں گے, نہیں لینا چاہتے تو نہیں دیں گے, کوئی مشکل نہیں نہیں. نہیں, انعام کی ضرورت نہیں ہے. چلیں, اگر اس سر یہ میں جیت گئے تو دینی ساحل صاحب ان کا معلومات انعام صحیح جو ہے نا, ان کا انعام جو ہاں ہے آپ مساجد کو ڈونیٹ کر دیجئے گا جب یہ اگر چلیے جیت گئے ویسا تو. کر دیں گے. چلیے, بہت جی زبردست. جی. اچھا مفتی صاحب, آج کا چیلنج یہ ہے, سوال یہ ہے کہ کیا اللہ نے یا رسول اللہ نے کسی ایک آیت میں, ایک حدیث میں اس بات کا ذکر کیا ہے کہ لونڈیوں کے ساتھ سیکس کرنا ہم نے حرام قرار دے دیا ہے؟ کیا عام قرار دیا ہے؟ حرام قرار دیا ہے, ناجائز قرار دیا ہے, زنا لونڈی قرار کا پتہ دیا ہے. نہیں ہوگا سر, لونڈی کو ایکسپلین لونڈی کر نہیں دیں پتا سر. آپ کو؟ ملک الیمین, ملک الیمین. لونڈی پتا ہے سر, لونڈی کا تو زمانہ ختم ہو گیا نا. تب تو زمانہ ویسا تھا, زمانہ جاہلیت کا تھا, تب لونڈیاں تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لونڈیوں کا زمانہ ختم کر دیا, آزاد کر دیا, غلام آزاد کر دیے. جب جنگوں میں میرے جاتے سوال تھے. کے مفتی صاحب, میرے سوال کا جواب نہیں دیا آپ نے. کیا قرآن میں یا رسول اللہ کی حدیث میں, قرآن سے ایک آیت, حالانکہ ہم آپ کے سامنے بھی قرآن کی آیت پیش کر دیں گے جہاں پہ اللہ اس چیز کی اجازت دے رہا ہے کہ آپ لونڈیوں کے ساتھ ریلیشن شپ بنا سکتے ہیں, سیکس کر سکتے ہیں, ان سے آپ نے اپنی شرمگاہوں کی حفاظت نہیں کرنا ہے, یہ بیویوں اور لونڈیوں کے لیے چھوٹ ہے, تو یہ ہم آپ کو بتا دیں گے. تو جی حلال کا تو مل گیا. کیا اللہ نے اور رسول اللہ نے اس چیز کو حرام کیا یا نہیں کیا؟ اس سوال کا جواب نہیں دیا آپ نے. پہلے اس سوال کا جواب دے دیں گے تو ہم آپ کے ساتھ پھر آگے چلیں گے. لونڈیوں کے ساتھ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا نا, حدیث تو ہے. بعد میں لونڈیوں کا یہی حدیث چاہیے سر ہمیں. 10 لاکھ کا انعام اس اسی کو حدیث نوٹ پر ڈاؤن ہے, یہ کرتے دے دیجیے. چلے ایڈم صاحب, نوٹ ڈاؤن کرتے چلے کہ ہمارا ہاں ڈسکشن سر, کیا ہو رہا ہے. یہی ساحل صاحب, اسی پہ تو 10 لاکھ کا انعام ہے سر. ہاں یہ یہ حدیث لے لیجیے, لیں. واہ واہ واہ, یہ ابھی میں ابھی کیا بات ابھی ہے. مفتی لونڈیوں صاحب کا آج رہے گا حدیث دیں گے اور 10 لاکھ 10 مساجد کو 1-1 لاکھ روپے پرووائڈ کیا جائے گا ان کی سر, آپ کو توسط سے. بہت سارے حدیثیں بتا دیں گے. لونڈیوں کا زمانہ ختم ہو گیا. حضور اچھا صلی اللہ سر علیہ ایک وسلم نے حدیث, مفتی غلاموں کو صاحب ایک آزاد منٹ رکیے کرنے نا, کا یہ کر دیا. مفتی صاحب ایک منٹ رکیے نا, میں نوٹ ڈاؤن کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. آپ سے سوال کیا گیا تھا, لونڈیوں سے نکاح کرنے کا حکم دے ایک, دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں. ہاں دیکھو شراب مفتی جس صاحب, طرح حرام ہوئی. مفتی حضرت صاحب تھوڑا صبر کریں گے مفتی صاحب پلیز. میں نوٹ ڈاؤن کر رہا ہوں آپ کی اسکرین کے سامنے پلیز. جی, ہم نے سوال کیا تھا کیا قرآن میں یا صحیح حدیث میں ہلو, لونڈیوں کے ساتھ, اس میں ایک ایڈ بھی کر دیتا ہوں, بنا شادی کے سیکس کرنے کو حرام قرار دیا, ٹھیک ہے. اب آپ نے انہوں نے کہا ہاں دیا, ہاں دیا, نہیں, اس میں دو چیز ہے ایڈم صاحب, اس میں بھی دو چیز ہے. پہلی چیز یہ ہے, انہوں نے سیدھا حدیث پہ جم مارے, تو میں ان سے پہلے سوال کر لیتا ہوں, کیا قرآن میں حرام کیا گیا؟
मुफ्ती साहब, हेलो, क्या कुरान में हराम किया गया? कुरान में देख के बोलूंगा मैं आपको। आप मुफ्ती साहब है ना? हाँ मुफ्ती साहब हैं, अभी मुताला करके बहुत दिन हुआ रहता है, देख के उसके बाद सर्च करके बताऊंगा मैं। अच्छा, मतलब कुरान का इनको अभी हाँ। पता नहीं है कि कुरान में हराम किया या नहीं किया। ठीक है, कुरान का पता नहीं है, लिख इसको दें साहिल पेंडिंग में साहब, रखते हैं। कुरान मुफ्ती साहब को कुरान का नहीं पता, लिख दें साहिल साहब। मुफ्ती साहब को नहीं, कुरान में मुफ्ती क्या साहब को हुक्म है? कुरान का नहीं, क्या हुक्म नहीं है? नहीं, कुरान में क्या देखो सर, हुक्म हर है वो मसला अभी फिलहाल नहीं पता। हाँ हाँ, फिलहाल फिलहाल नहीं नहीं पता। पता। हाँ ठीक है, सही हदीस पे अब आ जाते हैं। सर, सही आपको हदीस पे मैं अभी आपने कहा। पूछने के लिए कह रहा हूँ, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा से जो निकाह किया था, नहीं, अभी ये ये टॉपिक नहीं है, गलत उस है पे भी क्या? बात कर लेंगे, उस पे भी नहीं, बात कर हम लेंगे। अभी जो टॉपिक पे आपको बात करने के लिए हमने कॉल किया है, ये टॉपिक है हमारी। अच्छा, इस अब पे नहीं बात करना टॉपिक चाहते अभी? दूसरी, हाँ दूसरी टॉपिक हम बात कर चेंज रहे कर हैं। देंगे, हाँ हम चेंज कर देंगे आपके लिए। क्या हाँ, आप अभी इस टॉपिक पे बात नहीं करना आप चाहते? इसको क्या मानते हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लौंडियन के साथ बगैर निकाह के सेक्स करने का अभी भी इजाजत दी है? हाँ, आप कि इससे किधर साबित भी मना, करेंगे? मैं कुरान से साबित करूंगा, कभी भी हराम नहीं हुआ है, इजाजत दी है। मैं अभी साबित कर देता हूँ, आप मान लेंगे मेरी या बात? हजरत, अभी या लौंडियां हजरत, किधर है सर? या हजरत, साहिल भाई, हाँ साहिल भाई, या हाँ, हजरत, आई एम सो सॉरी मुफ्ती साहब, आई सर एम सो सॉरी। सर, मुफ्ती साहब अब आपने, लौंडियों का मुफ्ती साहब जमाना एक ही नहीं सेकंड, मैं रहा माजरत के तो साथ, लौंडियों के साथ मुफ्ती करने साहब, का ये आपको इजाजत कहाँ मुफ्ती से साहब देंगे माजरत आप? के साथ, मुफ्ती साहब जी माजरत के साथ, मैं हाँ सॉरी प्लीज, आपने अभी कहा कि हदीस में है, कुरान का आपको पता हाँ नहीं हदीस में है, वो हदीस दे दे। हाँ। मैं तो ये हदीस मांगना चाह रहा हूँ, मैं तो आपके पाँव हेलो। पड़ता हूँ कि आप मुझे हदीस दे दें, मैं पाँव पड़ता हूँ, आपकी हदीस दे दें मुझे, जिसमें मना किया है, हराम कर दिया है। हाँ, हराम कर दिया गया है, कि वो बिना हदीस सर दे निकाह दे मुझे। आप, मैं सर आपके पैरी पहता हूँ, मैं सर, ये आपके हाथ हदीस जोड़ ही के हुजूर बिन्नत करता सल्लल्लाहु हूँ अलैहि वसल्लम ने कि हदीस दे लौंडियों दें। को खत्म किया, गुलामों को आजाद करने के जो हदीसें जी हैं, सर, जो ये हदीस दे दें, यही हदीस है, उसकी जी हदीस जी है। कैसे हदीस प्लीज दलील दे दें। बनी? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लौंडियों को खत्म कर दिया, गुलामों को आजाद करने का हुक्म दे सर दिया, यही सर हदीस सर इसके सर मुफ्ती साहब, मुफ्ती साबित साहब, करती है आपको। जी हदीस दे दें, हदीस दे दें, हदीस दे दें। हाँ, कि आज से बंद, आज से लौंडी नहीं बनाना है, आज से गुलाम नहीं बनाना है, और जितने गुलाम रखे हुए हो सबको आजाद कर दो, ये हदीस दे दो। चलो, अब हम ये भी मांग नहीं करेंगे आपसे कि सेक्स हराम किया है नहीं किया। ठीक है ना एडम सर, साहब, थोड़ा आसान कर जी देते जी, हैं इनके लिए। सर आपका नंबर दे दो, आपको हदीस नंबर के नहीं नहीं साथ सर, यहाँ हवाला सर और लाइव बाप में के साथ सर, नहीं, सर बाप के साथ लाइव मैं में, आपको भेजता हूँ। अभी देखो सर सर, मैं लाइव अभी में, लाइफ में, मैं अभी देखो आपको सर लाइफ में ही कल कल ऐसे तो नहीं आपको ना लाइफ में चलता ना आपका सर, फोन मुफ्ती नंबर दे दो, आपको मैं हदीस सर और आप बाप नंबर मुफ्ती के साथ भेजता हैं, हूँ। सर आप मुफ्ती हैं, हाँ मुफ्ती हैं सर। सर फिर आपसे मदद मांग रहे हैं हम। नहीं, मदद मांग रहे हैं आपको, मैं टाइम लेके ही दे दूंगा ना, पूरा हदीस के साथ आपको फोटो ही पिक्चर नहीं भेज ना देता हूँ सर, हदीस सर का। बात, सर विनती करता हूँ आपसे सर। अच्छा, एडम साहब, इनके नहीं पास आपसे नहीं है। नहीं, अच्छा आप सुनिए, लोगों को फंसा के अच्छा एक ऐसे मिनट, वैसे नहीं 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 फंसा। मुफ्ती साहब मसले सुनिए, बता के मैं गलत थोड़ा गलत बातें आसान कर करके देता हूँ आप। हाँ अरे मुफ्ती साहब, मैं आसान कर देता हूँ। अच्छा एडम साहब, जाहिर सी बात है कि ना कुरान की ऐसी कोई आयत है, ना कोई हदीस है, ये मुफ्ती साहब को शायद पता होगा, तो जाहिर सी बात है अब वो आगे नहीं बढ़ सकते, तो इनसे एक ही चीज का इसरार करना ये मेरे ख्याल से मुनासिब नहीं होगा। दुनिया देख रही है, अभी 6200 सर, लोग आप देख रहे हैं। लौंडिया अभी कहाँ से लाएंगे वो बताओ? सर एक मिनट रुको ना मुफ्ती साहब, हाँ हाँ। मुफ्ती साहब रुको ना। अच्छा, नहीं, अब तो भाई जो देखो, लोग, अभी जो मसले की जरूरत नहीं है, मुफ्ती अभी इंसान साहब को जो थोड़ा रुक जरूरत जाओ, आपका सर आपने मेरी मेहरबानी बात करो, सुनो। आपके पास सही हदीस अभी अभी मौजूद पेट का नहीं है। दर्द है, पेट का दर्द है बोले तो अब आग सर का इलाज करो, मैं ऐसा हो रहा है। सर मैं इनका इनका आंसर दे दूं साहिल भाई, फिर आप कंटिन्यू कर लीजिएगा। जी सर, आप यस अफगानिस्तान आ प्लीज। जाइए मेरे साथ, मैं आपको लौंडियां दिखा देता हूँ, सारा कुछ दिखा देता हूँ। सर आप अफगानिस्तान आ जाइए, हेलो। मैं इस्लामिक लौंडियां भी दिखा देता हूँ आपको। उसके अलावा आप मेरे साथ सीरिया आ जाइए, मैं आपको इस्लामिक लौंडियां दिखा देता हूँ। सर मैं खुद आपको बकल्लम खुद इस्लामिक लौंडियां प्रोवाइड करूंगा, बाकी चीजें छोड़ दीजिएगा। तो आपने सिर्फ ये दिखाना है कि रसूल ने कहाँ पे हराम किया, ये दिखाना है। आजकल को छोड़े, अभी आपने रसूल ने कहाँ ने हराम किया वो दिखाना है। सर साहिल साहब कंटिन्यू कीजिए, इनका जवाब हाँ इनको नहीं, दे वो दिया। उनके पास तो, सर एडम साहब वो तो, आपका फोन नंबर दे अरे दो, आपको मुफ्ती मैं साहब कल एक आपको मिनट प्लीज रुकेंगे? इतने एहतराम के साथ हम आपसे पेश आ रहे हैं, बात कर रहे हैं और आगे भी करेंगे, थोड़ा रुक जाओ ना।
میں صرف لوگوں کو اپڈیٹ یہ دے رہا ہوں کہ مفتی صاحب کے پاس اس بات کا، حالانکہ مفتی ہے دیوبند سے فارغ ہے، ان کے پاس اس بات کا ابھی کوئی حوالہ موجود نہیں ہے، اس وجہ سے ہم ان کو بھی فورس نہیں کر رہے. ان کو تا قیامت تک کا چیلنج ہے. ایک یار سنو ایک یار 1 منٹ رکو بھائی صاحب، 1 منٹ رکو. میرا چیلنج میں پھر سے دوہرا دیتا ہوں. ہمارا چیلنج ان کو تا قیامت تک کے ہے، یہ یا ان کے مدارس سے سب سے بڑا جو مفتی ٹیچر عالم ہوگا وہ آ کر اس بات کو ثابت کر دے، اللہ کے رسول سے ثابت کر دے کہ آج سے لونڈی والا سسٹم بند، جتنے لونڈی جتنے لوگوں کے پاس ہے سب آزاد کر دو، آج سے ختم. جس دن یہ اگر آ جائے یا ان کے استاد آ جائے یا دنیا کا سب سے بڑا عالم آ جائے اور ثابت کر دے، اس دن ہم 1 لاکھ روپیہ مسجد میں جو مسجد تعمیر ہو رہی ہے اس میں ہم ڈونیشن کریں گے. یہ وقت ان کے پاس قیامت تک کے لیے ہے. سر آپ لونڈیاں کیوں رکھتے ہیں؟ نکاح کر لو نا، بیوی بنا لو، 4 کی اجازت یہی ہے. بات اگر یہ اتنی پیاری بات اگر آپ کے اللہ نے اور رسول اللہ نے کہہ دی ہوتی نا مفتی صاحب، تو آج ان کے پیر چومتے ہم لوگ. اگر جتنی پیاری بات ابھی آپ نے کی ہے نا کہ لونڈیاں کیوں رکھتے ہو، نکاح کر لو، یہ جو ابھی الفاظوں کی ادائیگی کی ہے آپ نے مفتی صاحب، یہ الفاظ اگر اسوتن نہیں، اللہ حسنہ، نے قرآن میں 4 بیویوں کی اجازت اسی لیے دی، اگر انصاف کر سکتے ہو، تم پال سکتے ہو، ان کو وہ درجہ دے سکتے ہو، یہ کرو. تب وہ زمانہ ویسا تھا، زمانے جاہلیت میں تھا ویسا. مفتی صاحب اس کی بھی تو سن لینا بیچارے کی، وہ بھی یہاں پہ بیٹھا بیچارہ، اس کی بھی تو سٹیٹمنٹ پوری ہو لیتے نا، اپنی پوری کرتے جا رہے ہیں. بولو. میں یہ کہہ رہا ہوں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، جو دنیا کے بیسٹ رول ماڈل ہے، اسوۃ حسنہ ہے، بہترین نمونہ ہے. اگر انہوں نے جو ہمارے مفتی صاحب نے ابھی یہ 4 الفاظوں کی ادائیگی کی، 4-5 جو بھی ایگزیکٹ میں نہیں گنا، کہ آپ لونڈی کیوں بناتے ہو، نکاح کر لو نا، اگر یہ اسوۃ حسنہ کے منہ مبارک سے نکل گیا ہوتا، اس اسوۃ حسنہ کے میں پیر چوم لیتا. لیکن افسوس، ہائے افسوس، نہ اللہ نے یہ بات کہی، یہ پیارے الفاظ نہ رسول اللہ نے کہے، بلکہ اللہ تو کچھ اور کہتا ہے، وہ تو اجازت پھر دیتا تو کون ہے. سکھایا یہ سب آپ کو؟ ایسے سب رہنے کا کون سکھایا؟ آپ نے سیکھ لیا کیا؟ بالکل. آپ اس کو صحیح سمجھتے ہیں پیارے بھائی؟ کس کو؟ لونڈی بنا کے ان کے ساتھ سیکس کرنے کو آپ اس کو صحیح عمل سمجھتے ہیں، انسانیت کے مطابق سمجھتے ہیں؟ بات ہی آپ غلط، آپ کا سوال ہی غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ کیوں غلط ہے جناب؟ لوٹانے کا حکم دیا ہے کیا؟ وہ دکھا دو میرے کو. اچھا، میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں قرآن سے. حضرت قرآن میں جانے سے پہلے ایک حضرت بھائی سے ایک سوال. حضرت صاحب، ماریا قبطیہ جی جو تھیں وہ میرے پیارے نبی کی زوجہ میں سے تھیں یا سلیو میں سے تھیں؟ میرے پیارے نبی کون؟ جو ماریا قبطیہ جی تھیں وہ ہمارے نبی کی زوجات میں سے تھیں یا امہات المومنین میں سے ہیں، یا ماریا قبطیہ وہ ہمارے نبی کی ہماری امہات المومنین میں سے ہیں یا ہمارے نبی کی سلیو میں سے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی باندی کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں تھا، بیویاں تھی. ماریا قبطیہ کون ہے سر؟ وہ امہات المومنین ہیں کہ نہیں؟ یہ سمپل سوال ہے سر، اتنا گھماتے کیوں ہیں یار آپ لوگ؟ سر میں دیکھ کے بولنا پڑے گا، ابھی میں بزنس میں نہیں بیٹھ کے کیوں بولنا پڑے گا سر؟ آپ مفتی ہیں سر، میں کسی ایک سادے بندے سے بات تو نہیں نہ کر رہا سر، میں مفتی سے بات کر رہا ہوں. مفتی ہیں، پڑھے لکھے رہتے ہیں. ابھی آپ لائف میں دیکھتے ہوئے بول رہے ہیں کتابیں رکھیے، میرے کو بھی کتاب میں دیکھنا پڑتا ہے. میں لائف میں دیکھ کے نہیں بولتا سر مجھے رٹا ہوا ہے. میں آپ کو کلیم کرتا ہوں کہ ماریا قبطیہ کو آپ کے کسی بھی مجتہد نے یا کسی بھی معلم نے آپ کے فرسٹ 600 ایئرز آف اسلام میں امہات المومنین میں کاؤنٹ نہیں کیا ہے سر.
تو آپ ماریا قبطیہ کو کیا سمجھتے ہیں سر؟ امہات المومنین میں سے سمجھتے ہیں نہیں یا حضور آپ کا مطلب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لونڈیوں سے تعلق تھا؟ الحمدللہ سر، بالکل ماریا قبطیہ ون آف دا فیمس لونڈی آف حضور نبی. بالکل پکڑے بھی گئے تھے ایڈم غلط صاحب، بات بلکہ پکڑے وہ سیکس بات کی بات کرتے وہ ہوئے بات پکڑے بھی الزام گئے لگا تھے. رہے ہو وہ آپ. بات ساحل صاحب وہ بات کی آپ بات نہ نہ فون لے کے نمبر دے رہے آئے، ہو، اس پہ آپ جلیبی ڈائریکٹ ہے. بات نہیں یہ نہیں کہہ کر رہے رہے. آپ کا نہیں، ہلو، ایک منٹ مفتی صاحب، ایک منٹ مفتی آپ صاحب، ایک مائک میں منٹ آ کر دیکھو. فوٹو میں نہیں کیوں بات کر رہے ہیں آپ؟ ارے مفتی صاحب ایک منٹ رکو. چھپ کے دیکھو کیوں ابھی مفتی بات کر ایڈم صاحب رہے صاحب آپ یہ کو غلط ہماری بات ہو فوٹو گئی. چاہیے، ہاں آپ کو ہماری تو فوٹو چاہیے، لیکن آپ نے اپنا نام تک فوٹو اور نہیں بتایا. نمبر فون کیوں نمبر دو، آپ کو میں نہیں؟ تو آپ نے ثبوت تو اپنا کے نام ساتھ تک نہیں اور بتایا. حوالے کے ایک ساتھ سیکنڈ ایک بات سیکنڈ، نہیں کر. آپ نے تو اپنا نام تک نہیں بتایا، ہمارا میں آپ فوٹو کو اور نمبر بھی چاہیے. ویڈیو کال ہی میں بات کر لوں گا بعد میں. نہیں نہیں، آپ کو میں بات کے ساتھ آپ کو بھیجوں گا. آپ نے ایک سے مفتی صاحب یہ تو آپ دوگلا نہیں، اس پن ہوا نا. آپ ابن آدم بول کے اعظم بول کے کتنا فراڈ کر رہے ہو ایسا؟ نہیں میں کیوں ابن کر رہے ہو آدم نہیں ایسا بول سب؟ رہا، حضرت آدم بول رہا ہوں. آپ نے سنا نہیں، آپ کے کانوں میں چونی ہے حضرت. حضرت میں نے آدم اپنا تو نام حضرت یہ آدم بولا. حضرت آدم نہیں، ابن آدم بولا حضرت پہلے. اچھا آدم تو نہیں نہیں ابن آدم نہیں بولا، یہ حضرت آدم ڈسکشن بولا. آپ ایڈم وہ ڈسکشن میں جی مت جی جاؤ پلیز، وہ میں ڈسکشن میں مت جاؤ. ہاں کیونکہ اس پہ وہ ڈسکشن یہ ابھی کوشش کر رہا ہے کہ اصل مدعے سے بھاگے. اچھا انہوں نے ابھی یہ بات کہہ دی ایک بڑی بات کہ آپ رسول اللہ پہ الزام لگا رہے ہو. جب ہم نے کہا ادھر لونڈی تو نہیں ہے، لونڈی کا مسئلہ نہیں ہے. حضور صلی اچھا اللہ علیہ وسلم نے حضرت آپ عائشہ کے سے حضور 9 سال کی عمر میں شادی کی تھی. یہ غلط تھا بول کے اس بول پہ رہی بھی تھی بات ہماری کریں گے، بچی. ابھی کریں گے مفتی صاحب، اس پہ بھی ابھی ہی بات کریں گے. لیکن آپ نے جو اب یہ ہم پہ نہیں میں یار آپ سے ایک بات سنو، پوچھتا ہوں. آپ کی بیٹی بالغ ہو گئی 9 سال میں، آپ تو اس کو اس پہ شادی کرنا بات کریں پسند گے کریں گے مفتی یا صاحب. لاڈج میں رکھنا پسند کریں گے؟ وہ بولو. مفتی صاحب اس پہ ہم ضرور بات کریں گے، لیکن ہاں. ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے یہ الزام لگایا ہم پہ کہ ہم ہلو. نے پیارے نبی سرور کائنات، دو جہانوں کے آقا، آقا دو ان کے بارے میں، جہاں، آقا دو جہاں، ان کے بارے میں ہم نے یہ الزام لگایا کہ وہ لونڈی کے ساتھ سیکس کرتے ہوئے پکڑے نہیں گئے تھے. یہ آپ نے ہم پہ الزام لگایا کہ ہم نے رسول اللہ پہ الزام لگایا. کیا آپ اس الزام پہ ابھی بھی ٹھہرے ہوئے ہیں یا اس چیز کو قبول کرتے ہیں یا ہم سے دلیل مانگتے ہیں، ہم آپ کو دلیل پیش کر دیں؟ کیا نہیں چاہتے ہیں آپ آپ؟ تو الزام لگا رہے ہو. حضور تو صلی دلیل اللہ علیہ پیش کر وسلم دیں آپ کو. نکاح، ادھر سنو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر عیاشی کرنا تھا آپ کے حساب سے جو بول رہے ہو آپ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم لونڈیوں سے کرنے کا تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں خوبصورتیں شہر کی مالدار عورتوں کو دینے کے لیے بڑے بڑے بادشاہ تیار تھے. تو حضور صلی ہائے اللہ تو علیہ دیا وسلم نا، اگر ادھر سنو اگر تو دیا لونڈیوں اور سے لیا بھی نا ادھر رسول سنو اللہ نے. ماریا قبطیہ کو گفٹ نہیں دیا. لونڈیوں یہ سے لے مزاق کرنا تھا ساحل صاحب، تو یہ مفتی صاحب کو کہیں عربی کی آیت پڑھ دیں، بس یہ اتنی سی اتنی سی طلاق اچھا اتنی سی یہ آیت پڑھ دیں. آیت پڑھ دے مفتی صاحب. قرآن کی آیت پڑھ دیں، قرآن سے ثابت کرتے ہیں، حدیثوں سے بھی نہیں. یا پڑھ لے ایھا یہ مفتی النبی صاحب. انا احللنا لك ازواجك اللاتي آتيت اجورهن وما ملكت يمينك مما یہ لو افاء پکڑو، الله عليك. یہ لو پکڑو. جی سر کیا کریں؟ ترجمہ پڑھاؤں یا آپ مفتی ہیں، آپ کو پتہ ترجمہ کیا ہے اس آیت کا؟ نہیں تم بول دو، پڑھ ترجمہ بولو، دیکھیں گے آپ کا نہیں کیا میں کیوں بنا بولوں کر سر، کے. مفتی آپ ہے، ترجمہ کریں نا، نہیں اپنا ترجمہ کریں، پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ایکچوئل ترجمہ کیا ہے. ذرا آپ اپنا ترجمہ کریں نا ذرا اس کا. بھول گئے ہوں گے مفتی صاحب، بزنس میں لگے ہوئے ہیں نہیں نا نہیں تو مفتی بھول گئے ہوں گے. ساحل بھائی مفتی ہیں یار، کیسے بھول گئے ہوں گے یار. ساحل بھائی ابھی تم مفتی ہیں یار. میں ساحل بھائی میں کہہ رہا ہوں جھوٹ نہیں بولیں گے یہ، آج سچ کا ساتھ دیں گے. ہاں ساحل بھائی میں کہہ رہا ہوں آپ کو، کیا بات ہے، جتنا ہم تو مرضی جھوٹ چاہتے بول ہیں. لیں آج یہ سچ کا ساتھ دیں گے. ساحل بھائی دیکھیے گا، یہ بتائیں گے آیت کا ترجمہ کیا ہے. ترجمہ بتا دے جناب، آپ کے سامنے ہے. ساحل بھائی نہیں جھوٹ بولیں گے آج یہ. لگتا ہے قرآن میران کھول رہے اپنے آپ پہ. ساحل بھائی یہ بھاگ جائیں گے لیکن سچ بولیں گے. ساحل بھائی بھاگ جائیں گے لیکن سچ بولیں گے. کیوں بھاگیں گے یار؟ بھاگنے کا کیا ہے اس میں؟ اچھا سر میں ترجمہ کہہ کر رہا ہوں دو. کہ اب اچھا سچ لوگوں کو بولیں گے پاگل بنا رہے ہو آپ. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے. ترجمہ اچھا بتا دیں نا ترجمہ سر. تو کر دو. وہ نہیں ایک آیا تھا پہلے ترجمہ بولتا تھا، ترجمہ تو کر دو. ترجمہ نہیں یار، تم اب ترجمہ دیکھ کے بول رہے ہو. ابھی ترجمہ تم کو دیکھ کے بتاتا ہوں. ہم نے تو ترجمہ بتائیے اوپن ہی نہیں دیکھ کے کیا ہے. سر، وہ دیکھ کے بتائیں گے ساحل بھائی، اچھا اپنے دیکھ کے قرآن میں دیکھ بتائیں کے گے. اپنے. سر ان کو عربی نہیں آتی سر، کس قسم کے مفتی ہیں یار یہ ساحل بھائی. میں کیا کروں یار، یہ کہاں مفتی سے نہیں ہے ان کو یار. مفتی کی ڈگری مل گئی؟ ہاں عربی بھی کس نہیں نے آتی مفتی مفتی بنا صاحب دیا کو. ان کو یار؟ میں تو اب ان کو مفتی نہیں کہہ سکتا، سوری. میں ان کو اب مولوی کہوں گا، مولانا کہوں گا سر، مفتی نہیں کہہ سکتا، سوری.
وہ بھی ٹی وی والے مولانا. ٹی وی والے مولانا, وہی میں بول رہا تھا. نہیں ابھی تو ہم نبی کو بدنام کر کے اپنا روزی روٹی چلا رہے ہو کیا؟ استغفر اللہ سر, لا حول ولا قوت. اگر میں نبی کو ارے بدنام 10 کروں تو لاکھ دے رہے ایڈم صاحب, ہم سر تو 10 لاکھ دے رہے اور یہ کہہ رہے کہ روزی روٹی الحمدللہ. چلا ہے. یہ آپ کیا کو بات فون ہوگی؟ نمبر دے دو الٹی سر, آپ کو ہلو آپ کو فون نمبر دے دو. اس میں ادھر کدھر لکھا ہوا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بانجیوں کے ساتھ زنا کیا تھا کر کے کدھر سر لکھا ہے؟ آپ ترجمہ تو کریں نا. مولانا آپ حدیث کیسے بھائی بن فرماتے گئے؟ نبی ہیں. کے میں بارے مولانا میں ہوں ہی نہیں, اچھا مولانا نہیں, یہ تو ٹی وی والا مولانا ہوں میں حافظ غلام سرور ہوں. اتنا تم کس اسلام میں تھے یار, تم کو نہیں پتا حافظ اور مولانا کا فرق؟ یار کس نے چلایا یار, غلط چلایا اس وقت. یہ آپ اینی ہاؤ چلا رہا. سر ترجمہ کریں, ہلو سر ترجمہ کریں, ترجمہ کریں سر, ترجمہ کریں. میرا فون نمبر فون لاؤ جی, فون لاؤ ہمارے مولانا صاحب کا, فون لاؤ جی. مولانا نہیں صاحب یار, تم ترجمہ کو ابھی کریں. مسئلہ جس کا پوچھ رہے ہیں وہ مسئلے کا جواب دے رہے ہو, تم کیا یہ کر رہے ہو, جی ڈرامہ جی کر رہے ہو. حضرت فون ہیں؟ وہ منگوائے نا ڈرامہ سر کمپنی حضرت. ہے, ڈرامہ کمپنی ہے, نو ڈرامہ کمپنی ہے. اچھا آپ اس کا ترجمہ کر دو نا پیارے مفتی صاحب. نہیں ٹائم پاس تم کر رہے ہو یار, تم جو مسئلہ پوچھ رہے ہو مسئلے کا بات نہیں کر رہے ہو, مسئلے کے الگ بات کر رہے ہو. مسئلہ آپ اچھا تو یہی اس ہے کا سر. ترجمہ تو کر دو. ترجمہ میں کل آپ کو دیکھ کے بتاؤں گا, ابھی میں رے رے غلط رے بولنے کے رے لیے رے رے. دیکھو غلط میں ترجمہ اچھا اگر اس کو کیا چھوڑ آپ دو کو ایڈم صاحب, ہاں. وہ ذرا میری خوشی کے لیے وہ نسائی کی وہ حدیث پیش کر دو نا, ترجمہ جا کرا رسول دو. اللہ پکڑے گئے تھے. میں ایک حضرت لاسٹ, لے اس کے کے آتا بعد ہوں. پھر حضرت عائشہ کے اوپر بات میں کریں لے گے. کے ایک لاسٹ سر, بس. ہاں میں آپ کی خواہش پوری کرتا ہوں. 3959 یہ آپ کے سامنے حاضر ہوتی ہے اب. سہیل بھائی یہ آپ کی خواہش کے اوپر, ہاں. یہ لے سر. عربی دکھاؤں کون سی انگریزی ابن دکھاؤں؟ ماجہ ہے نسائی ہے؟ ہمارے نہیں مفتی صاحب عربی تو آتی نہیں ان کو, اردو کر دو. عربی آتی نہیں, انگریزی سر, اردو نہیں ہے میرے پاس, سوری انگریزی میں ہے. اچھا اردو میں کر دو, اردو میں. اچھا میں ڈھونڈ کے نکالتا ہوں اردو میں, ٹینشن نہ لیں. یار یہ آپ اردو ایڈم نہیں صاحب ہے جب تک ان کو, یار. نہیں میرے پاس وہ ہے اسلام ون میں سافٹ ویئر ہے, میں مل ترجمہ جائے گا. کر دیتا ہوں. It was narrated from Anas that messenger of Allah had a female slave. محمد صاحب کے پاس ایک غلام لونڈی عورت تھی. With whom he had intercourse, جن کے ساتھ انہوں نے بستر گرم کیا. اب میں اس کی اتنی خاص صاف ستھری اردو نہیں کر سکتا, انٹرکورس لکھا ہوا ہے, سیکس کہہ سکتا ہوں, یہ بستر گرم حدیث کیا کہہ نہیں سکتا ہے, ہوں. حدیث نہیں ہے یار, تم اپنی باتیں لکھ کے کیوں بول رہے ہو یار. ارے سنن حدیث ہے النسائی حضرت, یہ دیکھیے حدیث ہے 3959. ہاں؟ 3959. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانت لہو امت یطوها فلما تجلی به عائشہ. یہ دیکھیں سر, انہوں نے انٹرکورس عائشہ کیا, سے بٹ زنا عائشہ کیا اور حضور حفصہ صلی اللہ علیہ would وسلم نے. not leave her alone until he said that she was forbidden for him. اچھا Then کنفیوز Allah کر کے رکھ رہے ہیں. sent the verse. ارے جھوٹی حدیث بول کے جہنم میں جاؤ گے, حرام کا ارے دودھ جھوٹی ہے پیدا بولتے کرنے سر نیچے والا. کرو, نیچے سر کرو. بات جھوٹی ہے. سنیں, یہاں پہ کہتے ہیں زنا جس نے زنا یہ کیسا حدیث ہوگا؟ لکھی ہے. ابھی سر عائشہ کا کہیں, نام کیوں لے رہے ہو سر تم؟ زنا کہیں, کیسا ہوگا؟ زنا مفتی کیسا ہوگا میرے کو صاحب, مفتی ہلو صاحب, ہلو ہلو او ہلو ہلو, مفتی ایک صاحب, منٹ او میری مولانا بات صاحب, سنو. کہیں ابھی میرے جس کو نے یہ غلط, حدیث لکھی ہے وہ جہنمی ہے, بول دیں. جس نے یہ حدیث لکھی ہے جہنمی ہے, بولیں. ارے یار حدیث میں کیا حضور صلی اللہ سر علیہ وسلم نے بولے عائشہ جس سے نے, شاد, سر بولے جس نے حدیث لکھی ہے جہنمی ہے, بول دیں پلیز. تو جہنمی ہے پکا. ارے میں نے تو پڑھی ہے, اچھا جس نے لکھی ہے وہ جہنمی ہے, اس کو بولیں. اور ساتھ میں اس جہنمی کو بھی نہیں بولے تو جس نے یہ حدیث لکھی ہے وہ جہنمی ہے, اور جس نے اس کو صحیح قرار دیا وہ بھی جہنمی ہے, یہ بولے. نہیں, تم جہنمی ہو. تم جہنمی ہو, ارے تم میں حدیث تو اس میں لیے پڑھ غلط رہا ہوں, مطلب میرا کیا نہیں قصور نہیں ہے. ابھی تو مطلب تم غلط نہیں, مطلب پہلے اچھا کا ایڈم بولا صاحب ایک الگ. منٹ, ہاں, ایڈم جی صاحب جی ایک منٹ, جی ایک منٹ, ایک منٹ. جی جی جی. مفتی تم صاحب, اپنی ماں مفتی کو صاحب, اپنی بیوی کے جگہ میں لے لو مفتی گے تو صاحب, مطلب صحیح ہو جائے گا کیا؟ مفتی صاحب ابھی دیکھیے آپ کو بھڑکنا نہیں ہے, ہم آپ سے بڑے احترام سے عزت سے بات کر رہے ہیں, آگے بھی ہلو, کریں گے, ہے نا. تو میں ریکویسٹ ابھی کرتا وہ ہوں آپ کون آپ کے غصہ نہ ساتھ ہو. جاہل کو کون رکھے ہو؟ نہیں جاہل نہیں ہے, دیکھیے نہیں یہ غلط جاہل کر نہیں رہے ہے ہیں ابھی وہ, آپ. جاہل آپ بھی ہے نالا. میں ان کو بیک اسٹیج کر رہا ہوں, دیکھیے نہیں میں نہیں, اور ایڈم صاحب بھی کچھ نہیں کہوں گا کنٹرول میں, اس وجہ سے کر رہے ہیں کیونکہ مسکان جی ان کے ساتھ ہے نا, تو ہم لوگ کنٹرول کر رہے ہیں. پلیز مہربانی ہے, آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ایسا پلیز نہ کرے. جو آپ کے سامنے چیز بیان کی گئی ہے یہ سنن النسائی کی حدیث نمبر 3959. آپ کا الزام ایڈم صاحب پہ اس وجہ سے نہیں لگتا ہے کیونکہ انہوں نے صرف پڑھا ہے, جو لکھا گیا تھا انہوں نے پڑھا ہے. آپ کا الزام ان لوگوں پہ جانا چاہیے سب سے پہلے جنہوں نے یہ روایت کی ہے. دوسری چیز,
जिस मुहद्दिस ने इसको अपनी किताब में नकल किया है। हो गए 2 कैटेगरी। तीसरी चीज, जिस मुहद्दिस ने इस हदीस की ग्रेडिंग सही की है, आपकी बात, आपका इल्जाम उन लोगों पे जाना चाहिए। हम तो सिर्फ पढ़ के दिखा रहे हैं, आप कैसे इल्जाम लगा सकते हैं मुफ्ती साहब? आपको थोड़ा तो सोचना चाहिए। साहिल साहब इनको रखें यार, बैक स्टेज नहीं करें इनको। जी बोलने एडम दें। साहब आप सुनो। मैंने कहा इनको बोलने दें। एडम साहब मेरे को सिर्फ फिक्र जो है ना वो मुस्कान जी की है, क्योंकि वो उनके साथ है। हेलो, है ना? आपने हदीस अभी क्या बोल रहे थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिना किया बांदी के साथ, तो तुमने नाम अभी हदीस में हजरत आयशा का लिया। आप सर मैं हदीस इनके लिए में उर्दू लिखा हुआ लेके है आता हूँ एडम साहब। मैं क्या मैं आप उर्दू ले आए। सर हदीस में लिखा हुआ है कि आयशा ने कहा, हफ्जा और आयशा ने कहा कि हम तुम्हें नहीं बख्शेंगे मोहम्मद जब तक तुम इसके साथ सेक्स करने को फॉरबिडन नहीं कहोगे, हराम नहीं कहोगे। आयशा भी और हफ्जा भी, दो बीवियों ने मिलके कहा मोहम्मद को। अगर ऐसा ये अभी तुमने लिखा है ना, वो जिसने लिखा है उस पे भी लानती है, तुम तो लानती हो, तुम तो जन्म में ही जाओगे। बेशक सर सही है। नसाई, वाह नसाई भी लानती और इसको सही ग्रेड करने वाला भी ज़ुबैर अली लानती। ज़ई वाह, दारुल सर, सलाम वाले भी लानत थी। नहीं वो लानती और नहीं है, तुम लानती हो। नहीं एक मिनट रुको, अभी साहिल आपने रहने दे, सही साहिल रहने कहा। दे, साहिल रहने दे, साहिल बोलने दे, नहीं साहिल बोलने रहने नहीं दे, देंगे ना। रहने दे, बोलने नहीं कोई बात नहीं, बोलने दे, अच्छा बोलने दे, बोलने दे। हाँ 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 मुस्कान भाई, सॉरी जो भी मुफ्ती साहब बोलिए। लानती बोलिए, तुम बोलिए। हो, तुम मसले को दूसरा ओके। बता के, जो नहीं जानते हाँ। उनको उल्टी सीधे बातें हाँ। बता के तुम क्या ठीक भी है, बोलोगे, उनको क्या पता ठीक चलेगा। है, ठीक है, अभी देखो बेहतरीन। तो अच्छा, तो मसले को सही कर दें जरा प्लीज। हुजूर एडम सल्लल्लाहु साहब अलैहि ये वसल्लम उर्दू ने आ गई। एडम साहब आ गई सर, उर्दू जूम आ करें, गई, जूम करें, उर्दू आ गई। उर्दू जूम करें ताकि पढ़ सकें ये सर, जूम करें। नहीं, आप तो जाहिल नहीं हो ये गए, आपसे हम एक्चुअली क्या सवाल कर रहे हैं, सर, इतना ही जवाब क्या दिखे। दे रहे हैं। अच्छा ये उर्दू पढ़े आप, हजरत, ये उर्दू पढ़े, हजरत उर्दू पढ़े। उर्दू पढ़े। वो हराम अनस रजी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि हजूर की एक लोंडी थी, आप इससे जमात फरमाते थे, यानी कि सेक्स फरमाते थे। आयशा और अफजा एक दिन आपके साथ बैठी थी, यहाँ तक कि आपने इसे अपने ऊपर हराम कर ली, तो अल्लाह ने ये आयत उतार दी। जी सर, उर्दू में भी सेम है सर, क्या करें? तुमने हदीस पे प्रूफ दे, तो मैं इधर को बोल को दे रहा था हजरत आयशा का रज़ी अल्लाह ताला की ये भेजा सहीहुल इस्नाद, तखरीज देखिए, सहीहुल इस्नाद। हेलो, काला शेखुल अलबानी सहीहुल इस्नाद। तुम अपने ये तरफ से देखिए, बनावटी बना के बोल रहे हो यार। अरे आपके सामने है। हजरत आपने किसी जन्नत में जाएगा। सर जी, सर एक सेकंड अमित भाई, यार मुफ्ती साहब, मौलाना साहब, आपने अपने जब कोरस किया था, सर आपने जब कोरस किया था, मैं बताता हूँ, आपने जब कोरस किया था तो क्या आपने सियासता नहीं पढ़ी थी? पढ़ी थी। ओके, सियासता में सुनन नसाई आता है, तो क्या आपने सुनन नसाई की जो चैप्टर है किताब अशरातुन निसा को पढ़ा था? सर किताब अशरातुन, सर एक सेकंड, हजरत किताब में देख के बोलेंगे आप, तुम मनगढ़ंत हदीस अभी ऑनलाइन में मनगढ़ंत हदीस है, तुम लिख सकते हो, सर एक सेकंड, ये ऑनलाइन में नहीं है सर, ये ऑनलाइन में नहीं, कुतब में है सर, ये कुतब में है। लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, जब आपने मैं देख कर ही बोलूंगा ना, मैं आपको मैं किताब से देख कर ही बोलूंगा ना, तुम बाब और हदीस भेजो, मैं किताब खोलें ना सर, आप फोन नंबर अपना नंबर दे दो, मैं आपको हदीस से कल प्रूव करके आपको नहीं सर, हम फोन पे काम नहीं करते, हम लाइव स्ट्रीम पे काम करते हैं। अरे यार, मैं तुमको मसला पूछा, अभी इतने हदीसें हम पढ़े। अच्छा मैं आपको हवाला दे रहा हूँ, ये देखिए सुनन नसई में उसमें फसल है औरतों के साथ हुस्ने सुलूक, सर इनको हदीस नंबर 3412। नहीं इनको कहें कि